ہم خاک ہیں اور خاک ہی مارا ہے ہمارا، ہم خاک ہیں اور خاک ہی مارا ہے ہمارا، ہم خاکی تو آدم جب آلا ہے ہمارا، پڑے خاکی تو آدم جب آلا ہے ہمارا، میرے آقا کے قدم ناز وہ کتنے پیارے اور کتنے حسین ہوں گے کہ پروردگار نے کوہ طور پر حضرت موسیٰ کو بلایا تو اے موسیٰ یہ وہ پہاڑ ہے جہاں تم رب سے کلام کرتے ہو، اور یہ وہ پہاڑ ہے جہاں پر تمہیں پروردگار عالم کی تجلی خاص دکھائی جائے گی، لیکن حضرت موسیٰ پر جب وہ تجلی نور ڈالی گئی تو آپ اس کی تاب نہ لا سکے، میرے سرکار کے قدم ناز دیکھیں پہنچے عرش بری پر، حکم ہوتا ہے محبوب نالین کے ساتھ تشریف لے آؤ، حکم ہوتا ہے اسی نالین کے ساتھ تشریف لائیے، اعلی حضرت نے اسی کی ترجمانی کی، کیا فرماتے ہیں، اے مبدل جس خاک پہ رکھتے تھے قدم سید عالم، جس خاک پہ رکھتے سید عالم، اس خاک پہ قربا دل شہدا ہے ہمارا، اس خاک پہ قربا دل شہدا ہے ہمارا، خاک پہ نبی کے نالین سے لگی خاک پر ہمارا دل غلاموں کا دل کیوں قربان ہے، اعلی حضرت نے وہ بھی بتا دیا کہ سرکار جب زمین پر قدم رکھتے ہیں تو وہ سرزمین جہاں میرے آقا قدم رکھے پروردگار ان ریت کے ذروں کو آسمان کے ستاروں کا نور بنا دیا گیا، وہی اعلی حضرت فرماتے ہیں ذرے جھڑ کر تیری پیزاروں کے تاجے سر بنتے ہیں سیاروں کے، ذرے جھڑ کر تیری پیزاروں کے تاجے سر بنتے ہیں سیاروں کے، اس خاک پہ تو اور میرے آقا فرماتے ہیں، اعلی حضرت فرماتے ہیں کہ اس زمین کو اس خاک کو تم معمولی خاک نہ سمجھو، اس لیے کہ اعلی حضرت فرماتے ہیں اس خاک کو تم خاک نہ آپس میں ایک دوسرے سے گفتگو کی تھی اور فخر کیا تھا رب کی نعمتوں پر کہ اے سرزمین اے زمین سن
مجھ میں ستارے ہیں، میرے اندر بیت المعمور ہے، مجھ میں سورج کی روشنی ہے، میں نے چاند کو اپنے آغوش میں لیا ہے، بتا تیرے پاس کیا ہے؟ زمین میں جھوم کر یہ جواب دیا، مجھ میں تو اصل کائنات موجود ہے، مجھ میں تو جانے کائنات موجود ہے۔ تجھے جس جنت پر فخر ہے وہ مالک کونین، وہ مالک جنت مجھ میں موجود ہے، وہ مالک کونین میری چھاتی کا آرام کر رہے ہیں۔ تو اعلیٰ حضرت نے اس زمین و آسمان کی بحث کو ترجمانی میں اپنے اشعار میں ڈھالا اور کہا، خم ہو گئی، خم کا مطلب ہوتا ہے جھک جانا، خم ہو گئی پشت فلک اس تار زمین سے، خم ہو گئی پشت فلک اس تار زمین سے، سن ہم پہ مدینہ یہ رتبہ ہے ہمارا، سن ہم پہ مدینہ ہے وہ رتبہ ہے ہمارا، ہم خاک ہیں اور خاک ہی بابا ہے ہمارا، خاکی دو آدم جب آیا ہے ہمارا،